बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद महमूद रज़ा होम्योपैथिक से। आज का जो मैंने मौजू सेलेक्ट किया है वो आजकल की एक जो ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा बात फैल रही है कि जी कोरोना जो है ना वो बहुत ज़्यादा दोबारा सर उठा रहा है और इसका सेकंड एपिसोड शुरू हो गया है। तो इस सिलसिले में मैं थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा, क्योंकि ये चेंज वेदर है और हर साल जब मौसम तब्दील होता है तो इसमें मौसमी बीमारियां आती हैं। ख़ास तौर पे नज़ला, ज़ुकाम, छींके, एलर्जी, ये प्रॉब्लम लाजमी आता है। तो क्योंकि इन पेशेंट की जो है वो तादाद बढ़ गई है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा काउंट किया जा रहा है कि शायद ये कोरोना है। तो मैं यही कहूँगा कि घबराना नहीं है, ये क्योंकि तादाद ज़रूर आ रही है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो कोरोना के मरीज़ हैं। वो मौसमी तब्दीली के नज़ला ज़ुकाम के मरीज़ हैं। अगर 100 मरीज़ आते हैं और उनमें से चंद एक कोरोना के चल रहे हैं, वो पहले से ही चल रहे हैं, उनकी पहले से ही मुब्तला हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो हौसला अफ़ज़ा बात यह है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात यह है कि अब ये कोरोना जो है वो या कोई भी बीमारी वो क्यों जो है वो ज़्यादा फैलती है और क्या वजह है कि ये सबसे ज़्यादा इसकी जो नोट किया गया है कि जो अमीर लोग हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा एहतियात करते हैं, उनमें ये जो है अमराज सबसे ज़्यादा पाया गया है। आप ये पिछला तज़किया अगर चेक कर लें तो जितने पोश इलाके हैं, जितने अमीर लोग हैं, जितने अपने आप को जिन्होंने बहुत ज़्यादा लॉकडाउन किया हुआ था, बहुत ज़्यादा इस तरह के अवॉइड करने वाले लोग ज़्यादा मुब्तला हुए हैं बनिस्बत एक आम गरीब आदमी, एक रेडी वाला आदमी, एक बच्चा जो कूड़ा क्रिकेट में खेलने वाला बच्चा, उनमें इतना ज़्यादा ये मर्ज़ नहीं फैला या कोई भी मर्ज़ ज़्यादा नहीं फैलता। जबकि हमारे जो बच्चे जिन्हें हम बहुत ज़्यादा सर्दी, गर्मी, मट्टी से बचा के रखते हैं, तो हमारे बच्चे बहुत जल्दी जो है वो इन अमराज में मुब्तला होते हैं। तो इसका सीधा सा जवाब ये है कि जो लोग अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को स्ट्रॉन्ग करते हैं उनके जिस्म में एंटीबॉडीज़ बन जाते हैं। ख़ास तौर पे इस तरह के लोग या इस तरह के बच्चे जो मट्टी में, आम माहौल में रहते हैं, तो उनके जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत की मिक़दार बनिस्बत बहुत ज़्यादा अवॉइड करने वाले लोग, बहुत ज़्यादा एहतियात करने वाले लोग, बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस लोग, उनमें उनकी निस्बत बहुत कम तादाद है। क्योंकि हमारे जिस्म के अंदर ही कुदरती स्टेरॉइड, एंटीबायोटिक, विटामिन, हर चीज़ हमारा अल्लाह का एक मैकेनिज़्म, सिस्टम ऐसा अल्लाह पाक ने हमारा बनाया है कि इसी जिस्म के अंदर ही स्टेरॉइड्स भी बन रहे हैं, एंटीबायोटिक्स भी बन रहे हैं, विटामिन्स भी बन रहे हैं और हमारा जिस्म उसके मुताबिक जैसे ही बीमारी कोई हमला करती है तो हमारा जिस्म रिएक्शन के तौर पे हमारे जिस्म में एंटीबॉडीज़ बना देता है। अब ये वैक्सीन क्या है? वैक्सीन भी तो जिस्म में उसी बीमारी के जरासीम डाल के क़ुव्वत मुदाफ़ियत को मज़बूत किया जाता है, हमारे एंटीबॉडीज़ को स्ट्रॉन्ग किया जाता है। तो उससे जब बीमारी को अंदर डाल के बीमारी के ख़िलाफ़ ही क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा की जाती है। तो इससे साबित हुआ कि बहुत ज़्यादा घबराना, बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस और अपने आप को बहुत के हाथ नहीं मिलाना और जनाब अपने आप को बिल्कुल लॉकडाउन करने वाले लोगों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत बनिस्बत उन लोगों के कमज़ोर देखी गई है। तो ये आप लोगों के लिए जो एपिसोड बनाने का मकसद ये है कि घबराना नहीं है, इतना ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस होने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम इस्लामी असूलों के मुताबिक देखें, हमारा जो दीन है, वो मज़हब है, वो तो ये कहता है कि मोमिन के झूठे में शिफा है और बेशुमार चीज़ें साइंस अब इसको साबित कर रही है कि जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो तर्ज़ ज़िंदगी है वो बनिस्बत जो है उसके ज़्यादा बेहतर है, उनकी ज़िंदगियाँ ज़्यादा सहल हैं जो लोग इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। तो
یہی دیکھا گیا ہے مومن کے جھوٹے میں شفا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک برتن میں پہلے لوگ کھایا کرتے تھے، اکٹھے کھاتے تھے اور کوئی کسی کو کوئی بیماری نہیں تھی. اب تو بہت زیادہ ڈسپوزیبل برتن اور یہ اور وہ اس سے کئی گنا زیادہ بیماریاں زیادہ ہیں. تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ بہت زیادہ کانشیس یا بہت زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے اعصاب کو مضبوط رکھیں، اللہ کی ذات پہ کانفیڈنس رکھیں اور اللہ کی ذات پہ پر امید رہیں کہ جو ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور اللہ کی ذات بہتر کرنے والی ہے. تو اس سلسلے میں یہ بھی نہیں کہتا کہ بالکل ہی آپ اپنے آپ کو نیوٹرل چھوڑ دیں. چند ایک اقدامات ہیں کیونکہ یہ بیماری سب سے زیادہ کمزور قوت مدافعت والے لوگ یا بچے خاص طور پہ اور بوڑھے، کیونکہ ان کی قوت مدافعت کمزور ہوتی ہے، ان کے جسم میں اینٹی باڈیز بننے کا جو ہے ریئیکشن وہ کم ہے. تو ان بچوں کو اور بوڑھوں کو تو خصوصی طور پہ احتیاط کروائی جائے کہ ان کو ایسی غذائیں دی جائیں جو قوت مدافعت کو سٹرونگ کرتی ہیں. اچھی غذائیں، صاف ستھری غذائیں ان کی بڑھائی جائیں. نمبر 2، اللہ کی ذات پہ یقین رکھیں، ڈپریشن کریٹ نہ کریں. میری ہر ایپیسوڈ میں یہی بات ہوتی ہے کہ جب روح بیمار ہوتی ہے تو جسم بیمار ہوتا ہے. جب آپ کسی چیز کے بارے میں سوچتے ہیں، ٹینشن لیتے ہیں، تو زیادہ بیماری بھی یہی ذہنی بیماریاں ہی ہیں. تو 5 وقت کی نماز کا اہتمام رکھیں، کیونکہ جب 5 وقت طہارت ہوگی، 5 وقت غسل وضو ہوگا، ناک میں پانی جائے گا اور تو کہاں سے بیماریاں چمڑیں گی. نمبر 2 یہ ہے کہ صدقہ و خیرات کا اہتمام ضرور رکھیں، کیونکہ صدقہ اور خیرات جو ہے وہ آنے والی بیماریوں کو دور کرتا ہے. 2 رکعت نماز نفل حاجت روزانہ پڑھیں، کیونکہ جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا. جو اللہ سے حاجت کرتا ہے وہ سب سے بڑا حاجت روا ہے. وہی رب العالمین ہے، وہی بیماری بھی پیدا کرتا ہے، بیماری کو روکتا بھی ہے اور بیماریوں سے شفا یابی بھی وہی دیتا ہے. صرف یقین کی بات ہے کہ 2 رکعت نماز نفل صرف یقین سے پڑھ کے سو جائیں تو ایک تو اس سے یقین کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، دوسرا اللہ کی نصرت مدد شامل ہوتی ہے. تیسرا یہ ہے کہ سادہ زندگی، سادہ طرز خوراک کا استعمال رکھیں. اپنے لائف سٹائل کو، جیسے اب وقت بے وقت سونا، جیمز فوڈ اور بیکری والے آئٹمز کا استعمال بہت زیادہ کرنا اور پھل فروٹس کا، سادی غذاؤں کا. پہلے لوگ طب نبوی کے مطابق زندگی گزارتے تھے، جو کی روٹی کھاتے تھے، کھجور کا استعمال رکھتے تھے اور آب زمزم کا استعمال رکھتے تھے اور اس طرح سو سادی جو لائف ہے، جو طب نبوی کے مطابق زندگی ہے وہ گزاریں، بنسبت یہ ہے کہ فاسٹ فوڈ اور اس طرح کی چیزوں کا، کولڈ ڈرنکس کا استعمال کو کسی حد تک ختم کر دیں. اور اس کے لیے پراپر نیند کا لینا بہت ضروری ہے، کیونکہ سونے سے جو ہے ہماری قوت مدافعت سب سے زیادہ سٹرونگ ہوتی ہے. سارا دن میں جو ہمارے سیل ضائع ہوتے ہیں وہ سونے کے بعد ریپیئر ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ رات کو سونے کے بعد. کیونکہ ہم دن میں اگر 8 گھنٹے کی بجائے 10 سے 12 گھنٹے بھی سو لیں تو جو رات کو سونے سے ہمارے جسم میں جو سیلوں کی ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہے، جو سیل ریپیئر ہوتے ہیں، وہ دن میں سونے سے نہیں ہوتے. تو اب تو لوگ رات کو 1 بجے، 12 بجے، 2 بجے، 3 بجے تک جاگتے ہیں اور پھر صبح 10-11 بجے اٹھتے ہیں. تو وہ کہاں سے ان کے اندر جسم میں قوت مدافعت پیدا ہوگی، کہاں سے جسم میں اینٹی باڈیز بنیں گے. پھر وہ لاکھ ٹونک وٹامنز کھا لیں اور اپنے آپ کو شیشے کے جار میں بند کر لیں. اب آج کل آپ لوگ خبروں پہ سن رہے ہوگا کہ امریکن صدر کو بھی کرونا ہو گیا ہے، اور جتنی بڑی بڑی شخصیات ہیں، کیا یہ لوگ اتنی زیادہ اپنی طرز زندگی کو بہت زیادہ وہ گزارنے کے بعد بھی ان لوگوں کو ہو رہا ہے؟ تو پھر تو یہ لمحہ فکریہ ہے کہ یہ اس طریقے سے لائف گزارنے سے، بہت زیادہ اپنے آپ کو سیف اینڈ ساؤنڈ رکھنے سے یہ مسئلہ ٹھیک نہیں ہوگا.
بلکہ اپنی جو ہماری جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مطابق زندگی گزارنے سے ہی ہمارے ان مسئلوں کا حل ہے۔ تو 8 گھنٹے کم از کم رات کی نیند کا لینا بڑا ضروری ہے، اور اپنے اس رات کو بجائے رات کو نیٹ کو یوز کریں، موبائلز کو یوز کریں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ عشاء کی نماز کے بعد سو جائیں اور صبح فجر کی نماز سے پہلے اٹھیں، اور 2 رکعت نماز نفل تہجد کے بھی، جو جیسے میں نے ابھی بتایا کہ حاجت کے پڑھ لیں اور اللہ سے مانگ لیں۔ اس وقت کو اٹھ کے جو مانگنا ہے، جو یقین کی جو طاقت ہے آپ کو ملے گی، جو ویکسین آپ کو اس وقت ملے گی، وہ آپ کو دنیا کی کوئی کرونا کی ویکسین لگانے سے اور اس سے نہیں ملے گی۔ اور جو یقین کی کیفیت جب پیدا ہوگی، وہ کہتے ہیں نا کہ فوج نہیں لڑتی، حوصلہ لڑتا ہے۔ تو جب آپ کے اندر حوصلہ پیدا ہو جائے گا، جب آپ کے اندر ایک امید اللہ کی ذات کی پہ ایک امید پیدا ہو جائے گی، پھر آپ کسی کرونا ورونا، کسی اسرائیل انڈیا سے نہیں ڈریں گے۔ پھر آپ کے اندر یہ ہوگا کہ اللہ کی ذات میرے ساتھ ہے، اپنی اللہ کی ذات کو اپنے ساتھ اپنے جسم کے اندر محسوس کریں گے۔ اور مجھے امید ہے کہ یہ میری جو آج کی جو گفتگو ہے، اس پہ اگر آپ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ کرونا تو کیا، آنے والے کئی کرونا سے آپ محفوظ بھی رہیں گے، اور انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی خوشگوار گزرے گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔